جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تشریف لائے ہجرت فرمائے تو دیکھا کہ مدینہ میں ایک بہت بڑی بیماری ہے. مدینہ یثرب ہے, بیماری یہ ہے کہ کم تولنے کی بیماری, اور اس لیے بھی یہ بیماری تھی کہ یہودیوں کا مذہبی پیسہ ہے, بیچنے میں خرید و فروخت میں پیسہ بچاؤ پیسہ بچاؤ. پیپسی میں لوگوں نے بتایا, ہمیں تو پتہ نہیں تھا نہ ہمارا کوئی سبجیکٹ ہے, کہ کہتے ہیں کہ وہ اپنا یہ مقصد ہے پیپسی میں جو ہے اس کے ایمانہ لکھے ہوئے کہ یہ جو ایک پینی ہے ایک پیپسی کے اوپر ایک پینی یعنی پیسہ وہ بچاؤ اس کو سیو کرو. تو ان کا تو مذہب ہی نہیں پیسہ ہے, آج بھی پیسہ انہی کے ہاتھ میں ہے. اتنا سا ملک ہے اسرائیل لیکن پوری دنیا کی دولت اس نے سمیٹ رکھی ہے, اور یہ سارے کے سارے غلام ہیں. پاکستان سمیت سارے ممالک جتنے بھی ہیں یہ سب غلام ہیں ان کے, اس لیے کہ پیسہ اکانومی انہوں نے رکھی. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ یہودی پیسے کے پجاری تھے. مدینہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہاں کم تولنے کی بیماری ہے, بیماری تو ہے اور بہت بڑا گناہ. یہ کم تولنا جو ہے یہ کوئی ہنر نہیں ہے کہ جی میں نے پیسے بچا لیے اور اس کو میں نے ایسے ہی دے دیے. اتنی اللہ کو ناپسند ہے یہ کم تولنا اور ذخیرہ اندوزی کرنا. والمحتکر ملعون, جو ذخیرہ کرتا ہے اشیاء ضرورت کی اور وہ چیزیں کہ جو انسان کی جان کی بقا کے لیے ضروری ہیں, اگر وہ ذخیرہ کر لے کہ ابھی ان کی ریٹ بڑھیں گے تب لاؤں گا. اس سے بحث نہیں ہے کہ تمہارے چہرے پہ داڑھی ہے تم نماز پڑھتے ہو. جو ذخیرہ اندوز کوئی بھی ہو, مسلمان ہی نہیں بلکہ نیک مسلمان بھی ہو. اللہ تعالیٰ نے فرما دیا اپنے حبیب کے ذریعے کہ والمحتکر ملعون, جو بھی ذخیرہ کر کے بیٹھتے ہیں چند پیسوں کی خاطر وہ ملعون ہے. اللہ کی لعنت, نبی کی لعنت, فرشتوں کی لعنت. وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بیچارے عوام ہیں انہیں کیا پتا. اللہ کو بہت سخت غصہ بھی آتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ اگر وہ آیت اٹھا کے دیکھیں مدینہ منورہ میں جب حضور نے انہیں بتایا کہ بھائی یہ تو بہت, تو آیت دیکھیے فرمایا کہ ویل لکل ہمزۃ لمزۃ, ویل کا ترجمہ ہے کہ تم تباہ ہو جاؤ برباد ہو جاؤ. یہ انسان انسان کو بدعا نہیں دے رہا, اللہ تعالی بدعا دے رہا. ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا, جو تم کم تولتے ہو اور کم ناپتے ہو, یاد رکھو اللہ تعالیٰ کو بہت غصہ ہے اور غضب ہے, اور اللہ تعالیٰ کے غضب کی علامت یہ ہے کہ تمہیں ویلن سے خطاب کیا ہے کہ تم برباد ہو جاؤ تباہ ہو جاؤ.